बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बच्चों बस सुमीना मैम गवर्नमेंट BA मज़चिल्लारा पे जूनची राजवार डिस्ट्रिक्ट कुपवारा आज मैं फर्स्ट लेक्चर दून क्लास 8 सब्जेक्ट हिस्ट्री एम चैप्टर नाव वीवर्स आयरन स्मेल्टर्स एंड फैक्ट्री ओनर्स बच्चों तुझ गथे वुचान स्टार्टस मज एक फिगर trading ships on the port of Surat in the 17th century. तुम हेकियो वुचित अह मज अकम शिप्स कित ट्रेड कित गसान वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया साइड कित ट्रेड गसान शिप्स गुजरात मज कित निवान अकिस मुल्कस बेकिस मुल्कस कित ट्रेड करान और योर कारोबार करान ते हेकियो तुम शक्ल मज वुचित मगर अमिच इम्पार्टेंस सह गई डिक्लाइन 18th century मज वजह क्या रूद अमुक यह क्या गो डिक्लाइन क्या योर आय डच इंग्लिश ट्रेडिंग शिप्स आय योर तमो कोरक ये पन ट्रेड स्टार्ट बम्बई कोरक यमो शिफ्ट पन ट्रेड यमो अंग्रेजों कोरक पन ट्रेड यमन तह कोरक यमो शिफ्ट पत रूज न इम्पार्टेंस अत सूरतस मज गुजरातस मज कहीं इम्पोर्टच बच्चों अत चैप्टरस मज पढ़ो क्राफ्ट्स एंड इंडस्ट्रीज ऑफ इंडिया ये अंग्रेज आय योर तुहद असर क्या रूद कारीगरन पे बिजनेस मैनन पे क्या असर रूद आर्टिस्टस लोगन पे तमन पे क्या असर रूद तह लेसनस मज पढ़ो बच्चों वो आम स्टार्ट वुचान जो इंडस्ट्रीज इम्पार्टेंट यमन फोकस आमुत कर चैप्टरस मज अकिस इंडस्ट्री नाव टेक्सटाइल कपर बनावा इंडस्ट्री बेकिस वन स्टील एंड आयरन इंडस्ट्री युथी अंग्रेज योर आय यमो अनिक योर मशीनरी इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन गो यम अत सद हैंडमेड गुड्स बनान तम आय वो मशीन मेड गुड्स बनान अंग्रेज यमन लग वन वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड यमो करक यमो अंग्रेजों चैप्टर 2 मज पोर्मुत यम आये योर ट्रेड करने कारोबार करने मगर यमो करक पे कब्जा टेरिटरी पे जमीनस पे यमन सिर्फ यही मकसद कि अस गया प्रॉफिट यून बेनिफिट गस यून यमन यही मकसद मगर लेट 18th century मज क्या करक यमो कंपनी वालों यमो ये ज़्यादा खुद ज़्यादा गुड्स हेतमो ये पत करक एक्सपोर्ट करक इंग्लैंडस मज यूरोपस मज कोरक प्रॉफिट कमो पानस मगर पत ब्रिंडस मज चीज नारान तम पत योर आना ये हाई कीमतस पे सह कनान वन वो बच्चों इंडियन टेक्सटाइल्स एंड द वर्ल्ड मार्केट अराउंड 1750s मज वुचान अंग्रेज तमो करक फतह बंगाल मगर तम ब्रोह ये वुचान 1750 ब्रोह ये वुचान इंडिया कॉटन टेक्सटाइल सह नेरान ये वर्ल्डस लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कॉटन टेक्सटाइल तमुक वैल्यू हाई तमिच क्वालिटी असल ट्रेड ज़्यादा गसान लूक ज़्यादा खुद ज़्यादा ये कॉटन टेक्सटाइल ये कॉटन कपर नेरान तम ज़्यादा खुद ज़्यादा हेन तमिच तथ कीमत असल मगर 16th century मज क्या गई यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज यमो करक यम लग इंडियन टेक्सटाइल्स हेन पत लग सेल कर यूरोपस मज अत वर्ल्ड इंडियन टेक्सटाइल्स वर्ल्ड मार्केट साउथ ईस्ट एशिया मज कन्न वेस्ट एंड सेंट्रल एशिया मज इंडिया प्रॉफिट यह कना सोल्ड करान मगर अमिच मेमोरीज तम वर्डन मज प्रिजर्व कर इंग्लिश वर्डन मज इंडियन यम टेक्सटाइल्स उहद आमुत वारियाहन वर्डन मज परो ब्रोह अह मज वर्ड्स टेल अस हिस्ट्रीज अह मज क्या गोडे वो बचो एक शक्ल यह आमुत कर यह कसा ब्यूटिफुल आमुत पटोला वाज वोवन इन सूरतस मज अहमदाबाद मज पटनास मज मगर अत ज़्यादा वैल्यू इंडोनेशिया मज तुम हेकियो वुचन यह ट्रेडिशनल यह अत अहमदाबाद मज सूरतस मज पटनास मज तुम हेकियो वुच कसा ब्यूटिफुल डिजाइन कर अकिस कपरस पे कर डिजाइन बनाने कि पत जई लगावान ये इंडिया मज बाकियन मुल्कन मज वर्ल्ड्स टेल अस हिस्ट्रीज बच्चों यम यूरोपियन ट्रेडर्स यमो कोरक फर्स्ट इन कॉन्टर्ड fine cotton cloth from India carried by Arab merchants in
مَسکول اِن پرٛٮ۪زَنٹ ڈے عراقَس منٛز. یِم یوٗروپین ٹرٛیڈٲرٕس ٲسۍ یِمو کوٚرُکھ فاین کاٹَن یَتھ ٲسۍ وَنان مَسکول یا ٲسۍ وَنان اَتھ بیٛاکھ مُسلِن. یِمو کوٚرُکھ یوٗروپین ٹرٛیڈٲرٕس یِم ٲسۍ یِمو کوٚرُکھ یہِ گۄڈنٮ۪تھٕے عرب مٔرچَنٹَس سۭتۍ یَتھ آز عراق چھِ وَنان مُسلِن چھِ اَتھ بیٛاکھ ناو وَنان. مگر یِم پُرتگیٖز ٲسۍ یِمو أنِکھ یورٕ سٕپایسِز أنِکھ یور مَسالہٕ یَتھ أسۍ وَنان چھِ کالیٖکاٹَس منٛز. پَتہٕ کٔرٕکھ یِمو تہِ ہیوٚتُکھ یہِ کاٹَن ٹٮ۪کٕسٹایل ییٚتہِ تہٕ پَتہٕ لٔگۍ یِم تہِ کَرنہِ یوٗرپَس منٛز یہِ ٹرٛیڈ لٔگۍ گژھنہِ اورٕ یورٕ گٔژھۍ. تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ اَمِچ اِمپاٹَنٕس کۭژاہ ٲس اِنڈیَن ٹٮ۪کٕسٹایلٕز ییٚتہِ یِم کاٹَن کٕلوتھ ٲسۍ بَنان تِمَن کۭژاہ اِمپاٹَنٕس ٲس. بَچو گۄڈنٮ۪تھٕے وٕچھو أسۍ ییٚکیٛاہ پِکچَر وٕچھو أسۍ ییٚکیٛاہ پِکچَر وٕچھِو تُہۍ. یہِ پِکچَر یُس چھُ یہِ چھُ آرڈَر بُک اَکھ ایٖسٹ اِنڈیا کَمپٔنی سوٗزمُت. رِپرٛٮ۪زَنٹیٹِوٕز یِم ٹیٹِوٕز کَلکَتاہَس منٛز 1730 منٛز سوٗزمُت یہِ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ. اَتھ آرڈَر بُکہِ منٛز کیٛاہ ٲس 5,89,000 پیٖس گُڈٕس ٲسۍ اَتھ منٛز 98 وٮ۪رایٹیٖز آف ٲسۍ اَتھ منٛز کاٹَن تہٕ بیٚیہِ سِلِک کٕلوتھٕز ٲسۍ اَتھ منٛز. تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ یہِ ٲس 20 یاڈٕس لانٛگ ٲس یہِ 1 یاڈ وایڈ ٲسۍ یِم وووَن کٕلوتھ پیٖسٕز ٲسۍ یِم. اَتھ ٲسۍ یوٗروپین ٹرٛیڈَس منٛز ٲسۍ وَنان پیٖس گُڈٕز یِم. تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ أکیٛاہ اَتھ منٛز چھِ لیکھِتھ پرٛایِس تہِ اَمیُک سورُے کینٛہہ لیکھِتھ اَتھ منٛز. بَچو اِنڈیَن وٲڈٕس منٛز کیٛاہ اوس اِنٛگلِش وٲڈٕس وٕچھِو تُہۍ چِنار یا چِتَن. تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ أکیٛاہ یِم ڈِزاینٕز ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ أکیٛاہ کیٛاہ شکلہِ منٛز ہاومو تۄہہِ بہٕ ڈِزاینٕز. أکیٛاہ کٕلوتھ ڈِزاین کیُتھ اوس یِوان پِرٛنٛٹ کَرنہٕ فٕلَوری ڈِزاین فاین ٹٮ۪کٕسچَر. اَتھ اوس ریٹ تہِ آسان چیٖپنٮ۪س ٲس اَتھ آسان کیٛاہ کوسووا کاشی وٕچھِو تُہۍ أکیٛاہ بنٛدنا وٕچھِو تُہۍ أکیٛاہ ڈِزاین کیُتھ اوس یِوان بَناونہٕ. بَچو اِنڈیَن کٕلوتھٕز یِم ٲسۍ آسان تِم ٲسۍ آسان واریاہ پاپُلَر. یِم ٲسۍ لگاوان یوٗرپَس منٛز اِنٛگلینٛڈَس منٛز ٲسۍ یِم کویِن تہِ لگاوان یِم أمیٖر لوٗکھ ٲسۍ تِم تہِ ٲسۍ یِم کٕلوتھٕز لگاوان اِنڈیَن ٹٮ۪کٕسٹایل. پَتہٕ ییٚتہِ یِم اِنڈیَن ٹٮ۪کٕسٹایلٕز ٲسۍ یِمَن ٲسۍ وَنان گۄڈنٮ۪تھٕے وَنان ییٚتہِ کَتہِ چھِ بَنان یِم پَلو کَتہِ قاسِم بازارَس منٛز پَٹناہَس منٛز کَلکَتاہَس منٛز اُڈیٖساہَس منٛز یِمَن جایَن ہسا چھِ واریاہ اَصٕل یہِ اِنڈیَن پَلو بَنان. اِنڈیَن ٹٮ۪کٕسٹایلٕز بَنیو واریاہ فیمَس پاپُلَر اِمپاٹَنٛٹٕس بَنیو یوٗرپَس منٛز وٲلڈ مارکیٹَس منٛز لٔگۍ یہِ پَتہٕ واریاہ اِمپاٹَنٕس. وۄنۍ پَرو أسۍ بَچو پَگاہ پَرو أسۍ برٛونٛہہ کُن آمٕژ اِنڈیَن ٹٮ۪کٕسٹایلٕز اِن یوٗروپین مارکیٹَس منٛز کیٛاہ ویلیوٗ روٗد اَتھ تہِ پَرو أسۍ برٛونٛہہ کُن اَتھ منٛز. آز پوٚر اَسہِ بَچو اَتھ منٛز اَمیُک یُتھ یور انٛگریز آے بِرٛٹِش روٗل آو یور تَمیُک اَثر کیٛاہ روٗد کٲری گَرَن پٮ۪ٹھ بِزنِس لوٗکَن پٮ۪ٹھ کیٛاہ اَثر روٗد تَمیُک اِنڈَسٹِرٛیَن پٮ۪ٹھ کیٛاہ اَثر روٗد ٹٮ۪کٕسٹایل اِنڈَسٹِرٛی پٮ۪ٹھ سِٹیٖل آیرَن اِنڈَسٹِرٛی پٮ۪ٹھ کیٛاہ اَثر روٗد آٹِسٹَن پٮ۪ٹھ کیٛاہ اَثر روٗد کرٛافٹَس تہٕ بیٚیہِ اِنڈَسٹِرٛیٖز پٮ۪ٹھ کیٛاہ اَثر روٗد تہِ پوٚر اَسہِ. یِم آیے یور ٹرٛیڈ کَرنہِ مگر یِمو کوٚر پَتہٕ ییٚتہِ ٹیرِٹری پٮ۪ٹھ قبضہٕ. یِمو کِتھ کٔنۍ کٔرٕکھ ییٚتہِ ہیٚتِکھ یِمو ییٚتہِ یِم گُڈٕس پَتہٕ کِتھ کٔنۍ کٔرِکھ ایٚکٕسپوٹ پرٛافِٹ کَماونہٕ باپَتھ. پَتہٕ وٲڈٕس کیٛاہ آیہِ مُسلِن مِثال کے طور پر بنٛدنا کِتھ کٔنۍ آیہِ اَتھ اِنڈیَن وٲڈٕس دِنہٕ یِمَن پَتہٕ یِمَن تہِ پوٚر اَسہِ اَتھ منٛز. بَچو پَگاہ پَرو أسۍ برٛونٛہہ کُن پٕلیٖز سِٹے ایٹ ہوم اینڈ ٹیک کِیر. اللہ حافِظ.